أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آقای محمد اهوازی، نحوه فریبکاری آخوندهای شیعه. قدرت این یک فن ہے، ایک فن ہے، خود نہیں رہتے. ہم تو دنیا کے بڑے مظلوم ہیں، بیت اللہ پہ قبضہ کیا، مسجد نبوی پر قبضہ کیا، روزے رسول پر بھی قبضہ کیا، خلافت پر بھی قبضہ کیا، امامت پر بھی قبضہ کیا. داره حقیقت هم همینه، فریبکاری های آخونده همینطوریه.